سے بالکل تازہ تازہ سے بالکل نئے اشعار حاضر کرتا ہوں. حضرت عباس المردار کی ایک جنگ کا منظر دو مصروں میں حاضر کرتا ہوں. سماعت فرمان گیا, حاضر کرتا ہوں کہ جنگ کرنے کی ہر ایک رسم اٹھا دی گئی ہے, جنگ کرنے کی ہر ایک رسم اٹھا دی گئی ہے, پائے جذبات کو زنجیر پہنا دی گئی ہے. جنگ کرنے کی ہر ایک رسم اٹھا دی گئی ہے, جنگ کرنے کی ہر ایک رسم اٹھا دی گئی ہے, پائے جذبات کو زنجیر پہنا دی گئی ہے, پائے جذبات کو زنجیر پہنا دی گئی ہے. اور نہال بھائی شعر سنیے گا کہ خیمے شب کے چراغوں کو بجھا کر رن میں, خیمے شب کے چراغوں کو بجھا کر رن میں اور بھی شعلہ نصرت کو ہوا دی گئی ہے, اور بھی شعلہ نصرت کو ہوا دی گئی ہے. خیمے شب کے چراغوں کو بجھا کر رن میں اور بھی شعلہ نصرت کو ہوا دی گئی ہے. اور شعر سنیے گا, اور بھی شعلہ نصرت کو ہوا دی گئی ہے. تقریبا شعر حاضر کروں کہ صرف پانی ہی پلایا نہیں ہر والوں کو, صرف پانی ہی پلایا نہیں ہر والوں کو, آگ بہتے ہوئے دریا میں لگا دی, صرف پانی ہی پلایا نہیں ہر والوں کو, آگ بہتے ہوئے دریا میں لگا دی گئی ہے, آگ بہتے ہوئے دریا میں لگا دی گئی ہے. اور تب کہیں جا کے بنی سجدہ گہے اہل فلک, سنیے گا کہ تب کہیں جا کے بنی سجدہ گہے اہل فلک, خاک جب خون شہیدہ میں ملا دی گئی ہے, خاک جب خون شہیدہ میں ملا دی گئی ہے. اور بہت ایک شعر حاضر کر رہا ہوں, بہت حساس شعر حاضر کر رہا ہوں, سنیے گا. شاید میں سنیے شعر سناتا ہوں, اب بہت خاموشی سن لینا, اس لیے ہم نے کہا یہ آپ ہی کو نظر کر دوں یہ شعر. ایک سلوات بھیج دو محمد والے عمر پر کہ صرف پانی ہی پلایا نہیں ہر والوں کو, آگ بہتے ہوئے دریا میں لگا دی گئی ہے. اور شعر حاضر کر رہا ہوں کہ قبر میں میت بشیر نہیں دفن ہوئی, سنیے گا شاید اپنی نہج کا ایک الگ شعر ہو, کہ قبر میں میت بشیر نہیں دفن ہوئی, ایک خوشبو ہے جو مٹی میں چھپا دی گئی ہے, ایک خوشبو ہے جو مٹی میں چھپا دی گئی ہے, ایک خوشبو ہے جو مٹی میں چھپا دی گئی ہے, ایک خوشبو ہے جو مٹی میں چھپا دی گئی ہے. اور خون آلودہ جبینوں کے لیے مقتل میں, خون آلودہ جبینوں کے لیے مقتل میں زندگی موت کے ماتھے پہ سجا دی گئی ہے, زندگی موت کے ماتھے پہ سجا دی گئی ہے, زندگی موت کے ماتھے پہ سجا دی گئی ہے. مولانا حاضر کر رہا ہوں شعر, سماعت فرما لیجیے گا کہ کربلا آج تلک ڈھونڈ رہی ہے مفہوم, سنیے گا, کربلا آج تلک ڈھونڈ رہی ہے مفہوم, مسکرا کر جو خاموشی سے صدا دی گئی ہے, کربلا آج تلک ڈھونڈ رہی ہے مفہوم, کربلا آج تلک ڈھونڈ رہی ہے مفہوم, کربلا آج تلک ڈھونڈ رہی ہے مفہوم, مسکرا کر جو خاموشی سے صدا دی گئی ہے, مسکرا کر جو خاموشی سے صدا دی گئی ہے. اور شعر سنیے گا کہ عرض کیا ہے کہ حر کو ظلمت سے تجلی میں بلانے کے لیے,
حر کو ظلمت سے تجلی میں بلانے کے لیے لو ضمیروں کے چراغوں کی بڑھا دی گئی ہے، لو ضمیروں کے چراغوں کی بڑھا دی گئی ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص دے رہا ہوں، سماعت فرما لیں گے کہ کربلا میں نئی تاریخ لکھی شر نے جہاں، کربلا میں نئی تاریخ لکھی شر نے جہاں سربریدہ کو بھی چلنے کی سزا دی گئی ہے، سربریدہ کو بھی چلنے کی سزا دی گئی ہے، سربریدہ کو بھی چلنے کی سزا دی گئی ہے۔ اور مقتے کا شعر بھی سماعت فرما لے، حاضر کر رہا ہوں کہ زانوے شاہ پہ رکھا ہے رضا جون کا سر، زانوے شاہ پہ رکھا ہے رضا جون کا سر، ہر طرح کی یہاں تفریق مٹا دی گئی ہے۔ زانوے شاہ پہ رکھا ہے رضا جون کا سر، زانوے شاہ پہ رکھا ہے رضا جون کا سر، ہر طرح کی یہاں تفریق مٹا دی گئی ہے، ہر طرح کی یہاں تفریق مٹا دی گئی ہے۔